ألا بذكر الله تطمئن القلوب. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی اپنی فوج کے ساتھ مکہ مکرمہ تشریف لے جاتے ہیں اور مکہ مکرمہ تشریف لے جانے کے بعد ایک پہاڑ پر چڑھ جاتے ہیں اور چڑھنے کے بعد کھڑے ہو جاتے ہیں. مکے کی گرمی شدید گرمی خوب تپتا ہوا سورج نکل رہا ہے اور ساری فوج کھڑی ہوئی ہے پسینے سے شرابور ہے. لوگ دیکھ رہے ہیں جانے امیر المومنین کو کیا ہو گیا ہے. کیوں امیر المومنین پہاڑ پر جا کر کھڑے ہو گئے ہیں؟ کسی نے پوچھا امیر المومنین کیا ہوا، کیا دیکھ رہے ہو؟ حضرت عمر بن خطاب کہتے ہیں کہ عمر جو ہے اپنے آپ کو دیکھ رہا ہے. عمر یہ دیکھ رہا ہے کہ جب تک عمر نے اسلام قبول نہیں کیا تھا، جب تک عمر نے کلمہ نہیں پڑھا تھا، جب تک عمر قرآن کو نہیں جانتا تھا، اسی پہاڑی پر اونٹ چرایا کرتا تھا اور جب اونٹ چرا کر گھر واپس جایا کرتا تھا تو عمر کا باپ خطاب کہا کرتا تھا، اے عمر تو دنیا میں جینے کے قابل نہیں ہے، تجھ سے تو اونٹ بھی چرانے نہیں آتے. آج عمر اپنے آپ کو دیکھ رہا ہے، آج عمر اپنے آپ سے پوچھ رہا ہے، میں یہ معلوم کر رہا ہوں اپنے آپ سے، اے عمر تو وہی عمر ہے جس سے اونٹ چرانے نہیں آتے تھے. آج میں آپ سے بتاتا ہوں، جب اس عمر نے قرآن کو پڑھا، جب اس عمر نے کلمے کو پڑھا تو اللہ نے ملکوں کو چلانا سکھا دیا.